جب یہ لفظ آیا ہے سورہ مزمل میں یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ اب انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. یہ معنی ہے اے لحاف قبل میں لپٹ کر لیٹنے والے کھڑے رہا کرو رات کو سوائے اس کے تھوڑے سے حصے کے, یعنی آدھی رات یا اس میں تھوڑا سا کم کر لو, جسے پھر کہا مفسرین نے ایک تہائی رات کم سے کم. اوزد علیہ یا آدھی پر بھی کچھ زیادہ کرو, یہ دو تہائی رات ہو گیا. ورتل القرآن ترتیلا اور قرآن کو اتارا کرو تھوڑا تھوڑا تھوڑا, یہ ترتیل تفریل تنزیل, جیسے قرآن تھوڑا تھوڑا محمد پر نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم, ایسے ہی تھوڑا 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 قرآن اپنے اندر اتارو, ہیمر اٹ ڈاؤن, اپنے ذہنوں میں اتارو, اپنے قلب میں اتارو, جس کے لیے رات کو کھڑے رہو. اور قیام اللیل کم سے کم تہائی شب کے اوپر اطلاق ہوگا, اس سے کم پر تو اطلاق ہے ہی نہیں. اگلی حدیث پڑھیے, اور یہ ہے جو عام طور پر ہر مسجد میں بھی آج کل خوب یہ گونج رہی ہوگی حدیث بیان ہوتی ہے, اس لیے کہ بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے, متفقن علیہ روایت ہے. اس سے اونچا تو درجہ سند کے اعتبار سے تو حدیث کا کوئی اور درجہ اس سے اونچا ہے نہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے, آپ نے فرمایا کہ آن حضور نے ارشاد فرمایا, من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے روزہ رکھا رمضان مبارک کے دوران اللہ پر یقین رکھتے ہوئے اور اس سے اجر و ثواب کے حاصل ہونے کی امید میں, اس کے تمام پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, اور جو کھڑا رہا رمضان کے دوران, کھڑا رہا ہے جیسے ساما, میں نے شروع میں آپ سے عرض کر دیا تھا یہ مصدر ساما یسوم صومن قام یقوم قیامن. ومن قام رمضان, جو کھڑا رہا رمضان کے دوران, پورے رمضان کے دوران کھڑا رہا ایمان و احتسابن, کی شرط پھر وہی ہے, غفر له ما تقدم من ذنبه, وہی اجر اس کا بھی ہے. ومن قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, اور جو خاص طور پر لیلۃ القدر میں کھڑا رہا ایمان اور احتساب کے ساتھ, اس کے بھی پچھلے گناہ معاف ہو گئے. اب یہ قامہ اور ساما جیسے آ رہا ہے ایک دوسرے کے ساتھ پیرلل ہو کر, اس کو نوٹ کر لیں, من ساما رمضانہ من قام رمضان, کیا یہ ایک گھنٹے کی تراویح جو ہے اس پر پوری اترتی ہے؟ نسبت خاک رابع عالم پاک, کوئی اس میں ریشو پروپورشن جڑتی نہیں.